اللہ تعالی ہمیں رزق عطا فرما دیتے ہیں حاجی کی سہولت ہوئی. روغن بلے سان قدرتی درخت کا پانی جو 70 امراضات والا ہے, جو زیادہ تر ضعیف العمر ہیں یا زیادہ تر بندے کمزور ہوتے ہیں ان کے لیے بہت مفید ہے, اور باقی ہر بیماری کے لیے اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے. اور اسمت احمر سرما, اس کے اوپر حدیث مبارکہ لکھی ہوئی ہے. انشاءاللہ یہ دونوں چیزوں آپ کو گاڑی میں ملیں گی, نفل پڑھ کے آئیں گے, اور پھر جب خندق کی زیارت کریں گے اس کے بعد آپ کو ملیں گے.